بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین کرام، آج کی ہماری ویڈیو میں جو آپ کو کیپسول نظر آ رہے ہیں، یہ ہے ہربل سلطانی شباب کمل کیپسول، ہربل گولڈن شباب کمل کیپسول. اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں. یہ کیپسول ان افراد کے لیے ٹھیک ہے جو کہتے ہیں کہ ان کا نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے، جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، ٹائمنگ نہیں ٹھیک. ایسے مرد حضرات اپنی جو ٹائمنگ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ نسخہ استعمال کر لیں. انشاءاللہ ناظرین کرام، اس کے استعمال سے بھرپور ٹائمنگ بنے گی، آپ کو مایوسی نہیں ہوگی. یا کافی مریضوں کو ہم استعمال کروا چکے ہیں اور ابھی کروا رہے ہیں، ہمیں اس کے بہت اچھے رزلٹ ملتے ہیں. یعنی کہ ایسے مرد حضرات جو عورت کو دیکھتے ساری فارغ ہو جاتے ہیں، ان کی پریشانی کو ختم کرنے کا بہت زبردست اور عظمتہ نسخہ ہے. اس کو استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں. ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ انہیں بڑی مایوسی ہو رہی ہے، وہ اپنی ٹائمنگ کو بڑھانا چاہتے ہیں، جو خاص لمحات ہے اس کو بھرپور طور طریقے سے اپنانا چاہتے ہیں، وہ مرد حضرات اس نسخہ کو استعمال کر لیں. یا ایسے مرد جو کہتے ہیں شوگر کی وجہ سے یا غلط کاریوں کی وجہ سے ان کا نفس صحیح کام نہیں کرتا، عورت کے ساتھ جیسے ہی ہم بستری کرنے لگ جاتے ہیں نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے، یا ایک ہی سیکنڈ میں فارغ ہو جاتے ہیں، وہ مرد حضرات یہ ہربل سلطانی نسخہ کھائیں. یعنی کہ ایک کیپسول آپ نے کھانا ہے وقت خاص سے پہلے. انشاءاللہ ناظرین کرام، اس کے استعمال سے آپ کی مایوسی ختم ہوگی، بھرپور ٹائمنگ بنے گی بغیر کسی نقصان کے، اور نفس میں سختی بنے گی لوہے سے زیادہ. ناظرین کرام، اس طریقے کی ہم پیکنگ دیتے ہیں، 16 کیپسول پیکنگ ہوتی ہے، اور اس کی جو ٹوٹل قیمت ہے ڈلیوری سمیت 1400 روپئے اس کی ٹوٹل قیمت ہے، 16 کیپسول ہوں گے. گھر بیٹھے آپ کہیں بھی مکمل رازدار کے ساتھ منگوا سکتے ہیں. ویڈیو کی ڈسکرپشن میں یا ویڈیو میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور گھر بیٹھے یہ کیپسول منگوائیں. ٹوٹل 1400 روپئے میں 16 کیپسول ہوں گے. یعنی کہ 16 کیپسول آپ منگوا سکتے ہیں گھر بیٹھے کہیں بھی، اس سے زیادہ کیپسول بھی منگوا سکتے ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں. جتنے آپ کو چاہیے اس حساب سے آپ منگوا سکتے ہیں. کم از کم ہم 16 کیپسول کی پیکنگ دیتے ہیں. یعنی کہ ٹائمنگ کو ٹھیک کرنے کے لیے زبردست نسخہ ہے. یعنی کہ جو مرد حضرات بازاری ادویات استعمال کرتے ہیں، اسٹیرائڈ وغیرہ، ان سے کئی گنا بہتر خالص دیسی نسخہ ہے. ناظرین کرام، اس کے استعمال سے انشاءاللہ کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے. اس کو شوگر والا مریض بھی استعمال کر سکتا ہے، یا ایسے مرد حضرات جو بڑی ادویات استعمال کر چکے ہیں، انہیں باقی تو مسائل ٹھیک ہیں لیکن ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، ان کے لیے نہایت مفید نسخہ. یعنی کہ جو مرد حضرات چند ہی سیکنڈ میں یا عورت کو دیکھتے ساری فارغ ہو جاتے ہیں، وہ مرد حضرات میرے کہنے پر یہ نسخہ ایک مرتبہ استعمال کر لیں. انشاءاللہ ناظرین کرام، اس کے استعمال سے آپ کی ٹائمنگ بھی ٹھیک ہوگی اور آپ کے نفس جو ہے لوہے سے زیادہ سخت ہوگا، اور جتنی بار مرضی آپ ہم بستری کریں آپ کو مایوسی نہیں ہوگی. جس جسم کو طاقت دیتا ہے، قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے، پٹھوں کو طاقت دیتا ہے، اعصابی جسمانی کمزوری ہے، پٹھوں کی جو کمزوری ہے اس کو بھی ختم کرتا ہے. یعنی کہ اس میں جو خالص دیسی جڑی بوٹیں ڈالی جاتی ہیں، الحمدللہ ان کے بہت اچھے رزلٹ ہیں. بھائی افراد یہ خالص دیسی جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ نسخہ ایک مرتبہ استعمال کریں اور اپنی ٹائمنگ کو مضبوط اور اچھے طریقے سے بنائیں. جو بھائی افراد اپنے شریک حیات کو مطمئن نہیں کر سکے ابھی تک، وہ میرے کہنے پر یہ نسخہ ایک مرتبہ استعمال کر کے دیکھیں. انشاءاللہ ناظرین کرام، آپ کی بھرپور ٹائمنگ بنے گی، ہم بستری میں لذت بھی یعنی کہ آپ کو ملے گی، اور آپ کی جو ہے مایوسی وہ ختم ہو جائے گی. شکریہ. تو ناظرین کرام، یہ صرف شادی شدہ افراد کے لیے نسخہ ہے، شادی شدہ افراد اس کو استعمال کریں، غیر شادی شدہ افراد اس کو بالکل استعمال نہ کریں. یعنی کہ یہ شادی شدہ افراد کی ٹائمنگ کو ٹھیک کرنے کا نسخہ ہے زبردست. شکریہ ناظرین. ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے آپ نے، اور غلط کاریوں سے بچنا ہے، 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے. انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی. فی امان اللہ.